أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سب سے پہلے تو میں ہماری انتظامیہ جو میلاد کمیٹی ہے اس کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور بالخصوص ہمارے ڈیئر صاحب تشریف فرما ہیں، ان کی سرپرستی میں اتنا خوبصورت پروگرام ہوئے ہیں، اور سارے ہی پروگرام جو ہیں وہ اتنی مثالاب ہیں، اور آج اس کا آخری پروگرام ہے اور بہت ہی اچھا رہا. میں دل کی گہرائیوں سے ہمارے ڈیئر صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کے لیے ان کا سایہ ہم سب پر سلامت رکھے اور ایسے ہی محفلیں سجاتے رہیں. یہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ میں رئیس بھائی واسق انصاری صاحب اور ہمارے مہمان عالم شہرت افغانات خان جناب وسیم بھائی، اور ہم سب اس ادارے میں کام کر رہے ہیں، اور ہمیں اچھے افسران ملے، ہمیں اچھے لوگ ملے، جس کی وجہ سے ہم اس کام کو آگے بڑھا رہے ہیں. ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہوتی. ہم دعا کرتے ہیں ہم اپنے افسران کے لیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے، اور جتنی یہ محبت ہم سے کرتے ہیں اللہ اللہ کا رسول بھی ان سے محبت کرے. ایک بہت ہی خوبصورت نعت میں پیش کر رہا ہوں. صلی اللہ نبی ہوں گے
میں نے کئی چینل سے پڑھی، دو تین اشعار پیش کر رہا ہوں. آمد آمد کا کلام ہے. کس لیے اللہ پکار سرکار آ گئے Oh.